Assalamu alaikum class. As you know, we start the lesson number 6, the man who was a hospital, and we read the first half of the lesson, first lecture of the lesson. So today we start the second lecture. From here, I felt rather hurt. I felt rather hurt about this at first. पहले पहल तो मैं कदरे दुखी हुआ. It seemed somehow to be a sort of slight. तो मैं कदरे दुखी, बस किसी तरह ये मुझे तहकीर महसूस हुई, यानी कि बेतौकीरी से स्लाइट होता है. किस वजह से कि जो उसे ये बीमारी नहीं है. ठीक है, जो मेन स्टोरी थी वो हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर ली थी उर्दू समरी के साथ. सारे को हम लोगों ने थोरोली ओवरव्यू किया था. आज हम लोग सिर्फ इसकी सर्टन पैराग्राफ्स की ट्रांसलेशन ही पढ़ेंगे. why hadn't I got housemaid sneeze कि मुझे घुटनों की दर्द क्यों नहीं है. Why this individual reservation तो मुझे ये नागवार क्यों गुजरा. ठीक है. After a while, however, less aggressive feeling prevailed. I reflected that I had every other known malady in the pharmacology. ठीक है. ताहम थोड़ी देर बाद कुछ जो हैं वो प्रिवेलिड गालिब आ गए, ग्रेसिम खरीसाना जज्बात गालिब आ गए. मैंने सोचा कि ये फार्माकोलॉजी इल्मुल अद्विया की दूसरी हर मारूफ बीमारी मुझे लाहक है. एंड आई ग्रू लेस सेल्फिश एंड डिटर्मेंट, और मेरे हिर्स में कमी आ गई, यानी कि डिटर्मिन अज़म में. ठीक है. टू गो विद आउट हाउस मेडनीज, और मैंने घुटने की दर्द को बीमारी को बगैर गुजारा करने की ठान ली. यानी कि वो खुद को समझ रहा है कि अगर मुझे, पहले उसने कहा कि मुझे अफसोस हुआ ये मुझे क्यों नहीं है, लेकिन वो कहता बाद में फिर मेरी जो है वो मैं थोड़ा डिटर्मेंट हुआ कि खैर है मैं इसके बगैर भी कुछ गुजारा कर लूँगा. ठीक है. गोट होता है जोड़ों का दर्द. इन इट्स मोस्ट मेलिजेंट स्टेज, जो जोड़ों का दर्द था वो मुझे इंतहाई मोहलिक हद तक जो था वो हो चुका था. आई वुड अपीयर, मुझे जो, लेकिन इट वुड अपीयर हैड सीज्ड मी without my being aware of. इंतहाई मोहलिक हद तक वो कहता मुझे शुरू हो चुकी थी, जिसने मुझे अपने शिकंजे में जकड़ चुका है और इसके बारे में वो आगाह नहीं था. ठीक है. एंड जाइज़म आई हैड एविडेंटली बीन सफरिंग विद फ्रॉम बॉयहुड. ठीक है. जाइमोस जो है वो मुझे वाज़े तौर पर लड़कपन से लाहक थी, ये भी एक बीमारी है. ठीक है. देर वर नो मोर डिजीज़ आफ्टर जाइमोसिस. वो कहता है जाइमोसिस के बाद मज़ीद बीमारियों का तज़किरा नहीं था. सो आई कंक्लूड, तो फिर वो नतीजा हस करता है, देर वॉज नथिंग एल्स द मैटर विद मी, कि मेरे साथ मज़ीद कोई और मसला नहीं है. मतलब ये जो उसने पढ़ ली है वही है, उसके अलावा कुछ नहीं है. नेक्स्ट पेज, फर्स्ट पैराग्राफ. I sat and pondered. I thought that what an interesting. मैं बैठ गया और गौर करता रहा. मैंने I thought that an interesting case it must be from a medical point of view. मैंने सोचा कि ये मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू, यानी कि तबई नुक्ता नज़र से ये कितना एक दिलचस्प होगा किसी भी. What an acquisition I should be to a class, कि मैं कितना ज़बरदस्त एक्विजिशन असासा हूँ तलबा के लिए जो स्टूडेंट वुड हैव नो नीड टू वॉक द हॉस्पिटल. उन स्टूडेंट्स के लिए असासा हूँ जो जिनको अब अस्पतालों में फिरने की ज़रूरत नहीं होगी, जो मेडिकल के स्टूडेंट हैं. इफ़ दे हैड मी, अगर मैं उनके पास हूँ. आई वॉज अ हॉस्पिटल इन माई सेल्फ, मेरे अंदर एक पूरा अस्पताल था. ऑल दे नीड टू डू वुड बी टू वॉक अराउंड मी, इन्हें सिर्फ इतना करना होगा कि वो मेरे गिर्द घूमें. आफ्टर दैट टेक द डिप्लोमा, और उसके बाद अपने डिप्लोमे की सनद हासिल करें. यानी कि वो कह रहा है कि मैं जो मैं हूँ मुझे तमाम बीमारियाँ हैं, और मैं जो मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक ज़बरदस्त असासा हूँ. वो इस वजह से कि अगर उनको मैं मिल जाऊँ, यानी कि मैं खुद एक हॉस्पिटल हूँ, यानी कि मुझ में सारी बीमारियाँ हैं, तो उन्हें हॉस्पिटल में जाकर दूसरे जो होते हैं पेशेंट उनको देखने की ज़रूरत नहीं है, किसी हॉस्पिटल में फिरने की ज़रूरत नहीं है. अगर वो मेरे पास आ जाते हैं तो उनको तमाम बीमारियां मिल जाएंगी, और वहीं पे वो उसका सोल्यूशन करें, और वहीं पे फिर वो क्या करें, उनको इधर उधर फिरने की ख्वार होने की ज़रूरत नहीं है. मुझे देखें, ट्रीटमेंट करें और अपनी सनद हासिल करें. नेक्स्ट पैराग्राफ.
دین آئی وانڈرڈ ہاؤ لانگ آئی ہیڈ ٹو لیو. پھر میں نے سوچا کہ میں کتنا عرصہ زندہ رہ پاؤں گا. آئی ٹرائی ٹو ایگزامن مائی سیلف. میں نے اپنا معائنہ کرنے کی کوشش کی. آئی فیلٹ مائی پلس. پلس ہوتا ہے نبض. میں نے اپنی نبض کو محسوس کیا. آئی کوڈنٹ ایٹ فرسٹ فائنڈ اینی پلس ایٹ آل. تو پہلے مجھے لگا کہ تو میں نے محسوس کیا کہ پہلے تو مجھے کوئی نبض ہی نہ ملی. دین آل آف سڈن اٹ سیم ٹو اسٹارٹ آف. لیکن پھر اچانک کیا ہوا, مجھے محسوس ہوا کہ وہ چلنا شروع ہوئی گیا. آئی پلڈ آؤٹ مائی واچ اینڈ ٹائم ڈٹ. میں نے اپنی گھڑی نکالی اور ٹائم کو نوٹ کیا. آئی میڈ اٹ 147 ٹو دا منٹ. وہ کیا کہتا ہے کہ 147 دھڑکنیں فی منٹ میں نے محسوس کی کہ وہ جتنی دیر تک میری نبض دھڑکتی رہی. آئی کوڈنٹ فیل مائی ہارٹ. میں اپنے دل کو محسوس نہیں کر سکا. اٹ ہیڈ اسٹاپ بیٹنگ. بیٹنگ ہوتا دھڑکنا. وہ رک چکا تھا, اس کی دھڑکن یعنی کہ ختم ہو چکی تھی جب وہ بند ہو چکا تھا. آئی ہیو سنس ہیڈ انڈیوسڈ ٹو کم ٹو دا اوپینین دیٹ آئی مسٹ ہیو بین دیر آل دا ٹائم اینڈ مسٹ ہیو بین بیٹنگ بٹ آئی کانٹ اکاؤنٹ فار اٹ. اس وقت میں یہ رائے رکھنے پر آمادہ ہوا ہوں کہ یہ دل ہر وقت اپنی جگہ پر رہا ہوگا اور ضرور دھڑکتا رہا ہوگا, مگر میں اس کی وضاحت نہیں کر سکتا. وہ کہتا ہے کہ پلس کا تو میں نے اندازہ لگا لیا لیکن ہارٹ کا مجھے کچھ بھی اندازہ نہیں ہے. آئی پیٹڈ مائی سیلف آل اوور مائی فرنٹ. میں نے اپنے جسم کے تمام اگلے حصے کو, پیٹڈ ہوتا تھپ تھپانا, تھپ تھپایا. فرام وٹ آئی کال مائی ویسٹ اپ ٹو مائی ہیڈ اینڈ آئی وینٹ بٹ راؤنڈ ایچ سائڈ اینڈ اے لٹل وے اپ دا بیک. ٹھیک ہے, کہتا ہے میں نے سر تک اور کس قدر دونوں طرف میں اور کسی قدر اپنی پیٹھ پر اوپر کی جانب تھپ تھپایا. بٹ آئی کوڈنٹ فیل ٹو ہیئر اینی تھنگ. فیل اور ہیئر اینی تھنگ. وہ کہتا ہے لیکن میں نے کچھ بھی محسوس نہیں کیا اور نہ ہی کچھ سنا. آئی ٹرائی ٹو لک ایٹ مائی ٹنگ. میں نے کوشش کی اپنی زبان کو دیکھنے کی. آئی اسٹک اٹ آؤٹ ایز فار ایز ایور آئی وڈ گو. وہ کہتا ہے میں نے اپنی زبان کو باہر نکالا کہ جتنی باہر نکالی جا سکتی تھی. اینڈ آئی شٹ ون آئی. اور اپنی ایک آنکھ کو بند کیا. اینڈ ٹرائی ٹو ایگزامن اٹ ود دا ادر. اور دوسری کے ساتھ اس کا معائنہ کرنے کی کوشش کی. آئی کوڈ اونلی سی دا ٹپ. میں نے صرف اور صرف اس کی نوک کو دیکھا. اینڈ دا اونلی تھنگ دیٹ آئی کوڈ گین. اور ایک واحد چیز جو میں نے معلوم کی, گین یا پا لی, فرام دیٹ واز ٹو فیل مور سرٹن دین بیفور دیٹ آئی ہیڈ اسکارلیٹ فیور. کہتا ہے جو ایک چیز میں نے محسوس کی, مجھے پہلے سے بھی زیادہ یقین ہو گیا کہ میں ایک لال بخار میں مبتلا ہوں. مجھے بھی ایک جو ہے وہ ایک بیماری ہے. ٹھیک ہے, اب کہنے کا مقصد اس میں یہ ہے کہ وہ جو فیل کر رہا ہے رائٹر, اسے وہ محسوس ہو رہا ہے. تو اس سے لیسن تھارولی اگر دیکھا جائے تو مجھے ہی محسوس ہوتا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنی جو تھنکنگ ہے اس کو پازیٹیو وے میں لگائے. اگر وہ کسی پازیٹیو چیز کو سوچتا ہے تو اس کے ساتھ ہیپننگ بھی پازیٹیو ہی ہوں گی. ٹھیک ہے, اگر وہ سوچے گا کہ مجھے یہ بھی ہو گیا, مجھے یہ بھی ہو گیا, مجھے یہ بھی ہو گیا, تو وہ اپنے اوپر اس چیز کو حاوی کرتا جائے گا. لیکن جب وہ حاوی کرے گا تو پھر وہ فیل بھی کرے گا اس چیز کو, نہیں مجھے یہ بھی بیماری مبتلا ہے, مجھے یہ بھی بیماری. ٹھیک ہے, اس لیے وہ کہتا ہے کہ اپنی جو تھنکنگ ہے اس کو رائٹ وے میں لکھ دیں اور ایم اے کسی غلط ڈائریکشن میں اپنی جو دماغ ہے اس کا ویسٹ مت کریں. تو یہ اس کا جو شارٹ سا لیسن یہی بنتا ہے اس کا کہ جو تھنکنگ ہے وہ ہمیشہ انسان کی پازیٹیو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, تاکہ اس کی ہیپننگ بھی جو ہے وہ پازیٹیو ہو سکے. سو آج کل اتنے کافی ہے. نیکسٹ لیکچر میں ہم لوگ اس کا جو ہے وہ اس کو کمپلیٹ کریں گے, ٹرانسلیشن کو, اس لیسن کو. اوکے جی, اللہ حافظ.